السلام علیکم اینڈ ویلکم ٹو علی سبزی یوٹیوب چینل۔ فرینڈز، آج میں آپ لوگوں کے لیے ٹیلینار کا بہت ہی زبردست فری انٹرنیٹ، فری ایس ایم ایس اور فری منٹس کا زبردست ٹرک لائے ہوں۔ تو دوستو، اس سے فائدہ اٹھانے کے لیے ویڈیو اینڈ تک دیکھتے رہے، اور اگر آپ نے ابھی تک میرے چینل کو سبسکرائب نہیں کیا تو اسے سبسکرائب کرے اور بیل کے آئیکن کو لازمی دبائے تاکہ آپ کو ہمارے ہر نئے آنے والی ویڈیو کی نوٹیفیکیشن ملے، کیونکہ روز ہم ایسے ہی زبردست فری انٹرنیٹ اور ٹرکس کی ویڈیوز اپلوڈ کرتے ہیں۔ تو چلیے دوستو، اپنی ویڈیو کی جانب۔ فرینڈز، آج ہی ٹیلینار والوں نے اپنی ایک آفر جو ہے وہ لانچ کی ہے، جس سے آپ کو بہت ہی فائدہ ہوگا۔ آپ کو ابھی تک کسی یوٹیوبر نے نہیں بتایا ہوگا، میں آپ لوگوں کے لیے یہ بتا رہا ہوں کہ اب اگر ابھی آپ لوڈ کرتے ہیں خود ٹرینار نمبر پہ یا کارڈ لیتے ہیں تو اس کی کوئی ضرورت نہیں ہے۔ آپ نے کیا کرنا ہے کہ اپنے سم سے ایک آپ نے ایزی پیسہ اکاؤنٹ بنانا ہے۔ ایزی پیسہ اکاؤنٹ تو ایزی بات ہے، ہر کوئی بنا سکتا ہے۔ تو اس سے ایک اکاؤنٹ بنانا ہے اور ریچارج اپنے اکاؤنٹ پہ کرنا ہے۔ اس کے علاوہ جب آپ اپنا ریچارج اپنے ایزی پیسہ اکاؤنٹ پہ کریں گے تو اس کے آپ کے جو پیسے ہیں وہ آپ کے اکاؤنٹ میں جمع ہو جائیں گے۔ اس سے آپ نے لوڈ پھر کس طرح کرنا ہے، آپ نے پلے اسٹور میں جانا ہے اور وہاں سے ایک ایپ ڈاؤن لوڈ کرنا ہے، اس کا لنک میں ڈسکرپشن میں دے دوں گا۔ وہاں سے آپ نے ایزی پیسہ کا ایک ایپ ہے وہ ڈاؤن لوڈ کرنا ہے، اس کے ذریعے آپ نے جو پیسے آپ کے اکاؤنٹ میں ہوں گے اس سے آپ ایزی لوڈ کر سکتے ہیں اپنے موبائل پہ۔ تو جیسے ہی آپ 30 کا لوڈ کریں گے تو آپ کو 30 فری ایس ایم ایس، ایم بی اور منٹس ملیں گے، اور اگر آپ 60 کا کریں گے تو آپ کو 60 منٹس اور 60 ایس ایم ایس اور 60 ایم بی ملیں گے، اور اگر آپ 100 کا کریں گے تو آپ کو 1000 ایم بی، 1000 ایس ایم ایس اور 1000 منٹس ملیں گے۔ یہ تو بہت ہی زبردست آفر ہے ٹرینار والوں کی طرف سے۔ تو دوستو، ٹرینار کے اس آفر سے آپ بھی فائدہ اٹھا سکتے ہیں۔ آپ اپنا اکاؤنٹ خود بنائیں، *789*789 ہیش ہے میرے خیال سے، اس طرح سے کوڈ ہے اکاؤنٹ بنانے کا۔ اگر آپ اس سے اکاؤنٹ نہیں بناتے تو لنک میں ڈسکرپشن میں دے دوں گا، ایپ ہے ایزی پیسہ کا، اپنا آفیشیل جو ایپ ہے وہ ڈاؤن لوڈ کرے، اس پہ اکاؤنٹ بھی بنتا ہے ایزیلی، اور اس سے آپ اپنے موبائل پہ لوڈ بھی کر سکتے ہو اگر آپ نے آلریڈی اپنے اکاؤنٹ میں پیسے ڈالے ہو تو۔ اور اس کا ایک فائدہ یہ بھی ہے کہ آپ سے کوئی جو آپ جب ایزی پیسہ سے لوڈ کریں گے تو آپ سے ایک روپے بھی نہیں کاٹیں گے۔ اگر آپ عام لوڈ والے کے پاس جاتے ہو، اس سے 100 کا لوڈ کرتے ہو تو آپ کو 75 کا لوڈ ملتا ہے، اور اگر آپ نے 100 روپے اپنے اکاؤنٹ میں ڈالے ایزی پیسہ اکاؤنٹ میں، تو اس سے آپ کو ایک فائدہ تو یہ ہوگا کہ فری منٹس اور ایس ایم ایس اور پلس منٹس ملیں گے، اور اس کے علاوہ آپ کو پورے 100 کا 100 بیلنس ملے گا۔ دوستو، بہت ہی زبردست آفر ہے، اس سے فائدہ اٹھائے، اور اگر آپ کو ویڈیو پسند آئی ہے تو ضرور اسے لائک کرے، اور پہلے دیکھے، اگر آپ کا کام نہیں کیا پھر ویڈیو کو ڈس لائک کر دے، پہلے دیکھا کرے۔ دوستو، ہم بہت مشکل سے ویڈیو بناتے ہیں تو اس کے لائک ضرور بنتا ہے۔ دوستو، بہت ہی زبردست آفر لاتا ہوں آپ کے لیے، میرے چینل کو ضرور سبسکرائب کرے۔ تو ملتے ہیں اگلے ویڈیو میں، خدا حافظ۔